السلام عليكم، كي حال تعالى نريد الدمان دينوكا أمنيت كرتي عن صد خيريت سي هونجي تو جنال هم آپ کے لئے ایک اور خوبصورت سا جوڑا لے کر آئے ہیں ایم پرنٹ مار یہ بھی ایم پرنٹ ماشاءاللہ سے آپ چیک کر سکتے ہو کتنا حسین کمبینیشن ہے خوبصورت ڈریس ہے ٹھیک ہے جی یہ آپ اس کی ڈیٹیل ڈسکرپشن پڑھ سکتے ہیں لون کا جوڑا ود شیفون دوپٹہ بہت ہی خوبصورت سا آرٹیکل میں آپ کو دکھانے لگی ہوں ٹھیک ہے جی یہ ہم نے اس کے نیچے رکھ دیا بہت ہی خوبصورت سا اس کا فرنٹ بیک اور اس کے بازو ٹھیک ہو گیا جی اس کے بعد آپ کو دکھاتے ہیں یہ رہا جی اس کا ٹراؤزر آ گیا بہت خوبصورت سا اس کا پرنٹڈ ٹراؤزر ہے ایک اس کا یہ پیچ آ گیا جو کہ آپ اس کو سلیوس پہ یوز کر سکتے ہیں دامن پہ یوز کر سکتے ہیں اور ایک اس کی آگے جی یہ نیک لائن ماشاءاللہ سے کتنی حسین نیک لائن دیکھیں کتنی لانگ اور خوبصورت نیک لائن بنائی گئی ہے اور اس جوڑے کو آپ ڈن کر سکتے ہیں صرف اور صرف 4500 روپیز میں اور اس کا جو دوپٹہ ہے ماشاءاللہ یہ چیک کیجیے یہ اس کا دوپٹہ ٹائی اینڈ ڈائی میں اس کو آپ ڈن کر سکتے ہیں صرف اور صرف 4500 روپیز نے اونلی آن سستا بازار بائی نریلا دان کے پیج پہ واٹس ایپ پہ ڈن کرنے کے لیے آپ کو 03223500500 پہ میسج کرنا ہے اپنی ڈیٹیلس کے ساتھ تو آپ کا ڈن ہو جائے گا ٹھیک ہے جی اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے اپنا خیال رکھیے گا اللہ حافظ